نصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے ایفا عہد. اس سلسلے میں رسول پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی تین نشانیاں ہیں، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو اسے پورا نہ کرے، اور جب اس کے پاس کوئی امانت رکھی جائے تو اس امانت میں خیانت کرے. جھوٹ بولنا، امانت میں خیانت کرنا، لوگوں سے کوئی وعدہ کرنا اور اسے پورا نہ کرنا، یہ سب منافقوں کے اخلاق ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر پورا پورا عمل کریں. وعدہ اور عہد کو پورا کرنے کی کس قدر اہمیت ہے، اس کا اندازہ اس عمر سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود اپنی نسبت بار بار یہ فرماتے ہیں، ان اللہ لا یخلف المیعاد، تحقیق اللہ تعالیٰ وعدے کے خلاف نہیں کرتا. ولن یخلف اللہ وعدہ، اللہ ہرگز اپنے وعدے کو نہیں ٹالے گا. مومنوں کی صفتوں میں اللہ نے ایک صفت یہ بھی بیان کی ہے کہ جب کسی سے کوئی وعدہ اور قول قرار کیا جائے تو اسے پورا کیا جائے. حضرت علی کرم اللہ وجہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وعدہ بھی ایک طرح کا قرض ہے، لہذا اسے ادا کرنا چاہیے. یعنی جس طرح قرض لے کر آدمی کو یہ فکر رہتی ہے کہ اسے ادا کرنا ہے، وہ لازماً ادا کرنا ہی ہوتا ہے، اس طرح وعدہ بھی جب کسی سے کر لیا جائے تو اب اسے بھی ادا کرنا بہر صورت ضروری ہے. اس طرح نہ صرف مسلمان کے آپس میں کیے گئے معاہدے کی پابندی لازمی ہے، بلکہ اگر مشرکوں کے ساتھ بھی کوئی معاہدہ کر لیا جائے تو اس کو نبھانا اور اس کی بجاوری کرنا بھی قرآن نے ضروری قرار دیا ہے. ارشاد ربانی ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے، پھر جن مشرکوں سے تم نے عہد کیا تھا اور انہوں نے تم سے کوئی کمی نہیں کی اور نہ تمہارے خلاف کسی قسم کی مدد کی، تو مقررہ مدت تک ان سے کیے گئے وعدے پورے کرو. اللہ تعالیٰ ہمیں وعدے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم جس طرح دنیا داری میں جو کام کرتے ہیں وہ بھی ایک طرح کا وعدہ ہی ہوتا ہے، ایک طرح کا قول و قرار ہی ہوتا ہے. اگر ہم ملازمت کرتے ہیں تو وہ بھی کسی شرط کے مطابق ہوتی ہے، تو اس کو بھی پورا کرنا چاہیے، اور قانون یا رسم و رواج سے جو اذان اور پیمانے مقرر ہو جاتے ہیں وہ بھی معاہدے میں شامل ہوتے ہیں اور ان کو بھی پورا کرنا چاہیے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان اصولوں کی پابندی کریں تاکہ ہمارا معاشرہ ایک اچھا معاشرہ بن جائے. عزیز محترم سامعین، میری اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی لازمی دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ تعالیٰ ہمیں وعدہ پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، عہد پر ہم کار بند ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ المبین.